बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम वफाकी हुकूमत आखिर फार्मूला तय शुआ दियार लस रोज़े वागश्ते हो खबरा मख तराला और सदर बा आसिफ अली जरदारी उम्मीदवार हुई और वज़ीर आज़म न पारा बा शहबाज शरीफ से उम्मीदवार हुई द दो सूबो गवर्नर ब्या आगे सरा द ब्यूरोक्रेसी तकसीम होम और ब्या चकम नूर हिसाब किताब दे अगर टोलो फार्मूला तय शुआ और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून खपलों के उस दागुई इत्तेहाद शोरो शो यो खुदा चे दाशपाड़स ब्याश्ते हम इत्तेहादो और रवान वक्त हम डेर ज़्यादा सख्त आगा वक्त हम वजारत उज़्मा शहबाज शरीफ से अफसरा हुआ और उस मगा उम्मीदवार दे मुश्किलात बसुमरवी और दा इत्तेहाद आया दा आगे इत्तेहाद न मजबूत थे और कदल तब लगी मसले ज़्यादा हुई पते बा खबर को तजिया बाखलू दे वक्त के मुंसरा इस्लामाबाद ना सीनियर साहबी तजयकार और शिराजी से मौजूद दे और साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर एक तो ये कि तकरीबन वही हुकूमत बनती हुई नज़र आ रही है जो कि इलेक्शन से पहले थी और पोजीशन जो है वो कदरे कमज़ोर होती हुई नज़र आ रही है क्योंकि पीपल्स पार्टी ज़्यादा बेहतर पोजीशन में आई है, नून लीग की नशिस्तें कम हो गई हैं, पंजाब में भी उनको क्लियर मेजॉरिटी आज़ाद उम्मीदवारों के ज़रिए ही मिली है, कोई बहुत बड़ा एज नहीं है और इस बार पीपल्स पार्टी भी थोड़ी सी आंखें चुरा रही है। शहबाज शरीफ साहब के लिए हुकूमत करना आसान होगा या उससे मुश्किल होगा जो कि इंतखाबात से पहले था? जी फहीम, यकीनी तौर पे अगर हम इस तमाम सूरत को देखें जो 8 फरवरी के बाद डेवलप हुई है तो नून लीग की एक्सपेक्टेशन के मुताबिक वो काम नहीं हुआ या इलेक्शन रिजल्ट नहीं आया जो वो चाहते थे। और इसी के लिए अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो 2 दिन पहले पाकिस्तान के तमाम जो कौमी अखबारात थे उनमें एक फ्रंट पेज पे पूरे पेज के इश्तिहार दिया गया था जिसमें जो लीड थी वो ये थी कि नवाज शरीफ पाकिस्तान के चौथी बार वज़ीर आज़म मुंतखब। तो नून लीग तो ये प्लान कर रही थी कि नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान आएंगे, लेकिन जो रिजल्ट आए वो यकीनी तौर पे मायूस कुन रिजल्ट थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। लेकिन बाद में फिर हुकूमत भी बनानी थी और दूसरी जो बड़ी जमात सामने आई थी जिसके आज़ाद रुकन थे, बल्कि सबसे ज़्यादा जिसके पास सीटें थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिनको हमायत हासिल थी वो लोग थे। तो नून लीग और तहरीक इंसाफ का आपस में तो कोई सिलसिला बना नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन ने कहा कि इनके साथ इत्तेहाद नहीं होगा, तो फिर एक पीपल्स पार्टी का ऑप्शन ही बचता था। जब पीपल्स पार्टी का ऑप्शन बचा तो फिर पीपल्स पार्टी ने भी उसे भरपूर अंदाज में इस्तेमाल किया और पीपल्स पार्टी ने ज़्यादा से ज़्यादा अपना वजन बनाया और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें नून लीग से हासिल करने की कोशिश की। इस वक्त नून लीग के पास और कोई ऑप्शन मौजूद नहीं था, फिर इसीलिए ये ऑप्शन जो है वो चुना गया। दूसरा, कुछ लोग ये कह रहे थे कि दोबारा नून लीग भी अगर इंतजार करती है तो कोई दोबारा इंतखाबात का मामला बनता है, तो वो भी कोई इस अंदाज में नजर नहीं आ रहा था कि शायद जो अब जितनी सीटें मिली हैं उससे ज्यादा सीटें मिलेंगी। इतनी मेहनत के बावजूद इतनी सीटें मिलनी थी, जिसके बाद नून लीग की क़यादत ने यह फैसला किया कि हम हुकूमत फॉर्म करते हैं। लेकिन इसमें सबसे अहम चीज पंजाब की हुकूमत है। पंजाब में, क्योंकि अगर आप PDM की जिस जानब आप जिक्र कर रहे हैं, उस वक्त पंजाब में जो है वो PDM की हुकूमत नहीं थी, यानी नून लीग की हुकूमत नहीं थी, बल्कि उस वक्त कुछ दिनों के लिए हमजा शहबाज की हुकूमत आई थी और दोबारा फिर परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब बने। तो अब थोड़ी सी नून लीग के जिन लोगों से मेरी बात हुई है वो इस हवाले से कंफर्टेबल नजर आ रहे हैं कि पंजाब में हमारी हुकूमत है और हम पंजाब में डिलीवर करके आइंदा इंतखाबात के लिए अपना जो माहौल है वो जरूर बेहतर करेंगे। अच्छा औन साहब, अब आइंदा इंतखाबात को टारगेट किया जाएगा, लेकिन आपको लगता है कि ये इतना आसान होगा? एक भारी अक्सरियत मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ PTI की ऐवान में मौजूद होगी। इससे पहले जो 16 महीने थे सही था या गलत, लेकिन PTI ने ऐवान खाली छोड़ दिया, मैदान खाली छोड़ दिया था। अब वो ऐवान के अंदर बैठे होंगे। मुश्किलात कौमी असम्बली में क्या हो सकती हैं और पंजाब में क्या हो सकती हैं? पंजाब का अगर मंजरनामा, पहले पंजाब की बात कर लेते हैं। पंजाब का मंजरनामा देखें तो 18वीं तरमीम के बाद पंजाब के पास ठीक ठाक फंड्स जो है तमाम सूबों से, क्योंकि आबादी ज्यादा है, आबादी के हवाले से
और सबसे ज्यादा फंड जो है वो पंजाब को मिलते हैं, तो ये यकीनी तौर पे एक नून लीग के पास इजी गो होगा कि नवाज शरीफ साहब भी इस वक्त फोकस किए हुए हैं, मरियम नवाज का भी कहना है कि मियां साहब पंजाब को ही फोकस किए हुए हैं, तो पंजाब में तो इतने कोई मसला नहीं है, उनके पास सिंपल मेजॉरिटी है, वो कानून साजी भी कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी की जो 10 सीटें उनके साथ हैं, अगर मिसाल के तौर पर वो किसी कानून में उनकी मावनत नहीं भी करते या सपोर्ट नहीं भी करते तो वो इतना बड़ा उनके लिए इशू नहीं है। मामला है मरकज का। मरकज में इस वक्त अगर आप सूरत हाल देखें तो अब जो लोग मरकज में अपोजिशन में होंगे, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो इस वक्त सुन्नी तहरीक की पार्टी को ज्वाइन कर चुके हैं, उनमें शेर अफजल मरवत हो या दीगर बड़े वोकल आवाजें हैं, वो इतनी इस अंदाज में इस असम्बली को इस तरह स्मूथ सेलिंग वाली सूरत हाल नहीं होगी। लेकिन दूसरी जानब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों मैच्योर सियासी जमातें हैं, बड़े अरसे से इनके अरकान जो हैं जो इस वक्त हुकूमत का दोनों की पार्टियों का और हुकूमत का हिस्सा है और जो इस ईवान का भी हिस्सा है, उनको पता है कि ईवान को किस तरह चलाना है, किस अंदाज में लेके आगे चलना है। तो यकीनी तौर पे ये एक अच्छा मुकाबला होगा जो एक्सपीरियंस वर्सेस अगर आप कहें एक नया खून इसका मुकाबला होगा। लेकिन ये जरूर है कि चैलेंजेस तो दरपेश हैं। दूसरी तरफ कोई और दोनों पार्टियों के पास ऑप्शन नहीं था कि वो उस ऑप्शन में जाती, इसी वजह से दोनों पार्टियों को फिर दोबारा बहसा। और ये जो आपने बताया अभी कि वफाक में एक मुकाबला तो नज़र आएगा कि एक जानिब अब मुखालिफिन है वो असम्बली में आके बैठे हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत वो कितना बड़ा एक यहाँ पे PTI के लिए ब्रीथिंग स्पेस पैदा कर सकती है। एक बहुत क्लियर मेजॉरिटी लेकर आए हैं, यानी हैरानकुन नतीजा है कि 113 असम्बली की नशिस्तों में 100 से ऊपर वो तकरीबन जीत चुके हैं अब तक, बाकी कुछ जो हैं वो केसेस चल रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी खैबर पख्तूनख्वा में होना ये PTI के लिए कितना अहम है? जी देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पहली जो हुकूमत आई थी वो भी 2013 में खैबर पख्तूनख्वा में आई थी। उस वक्त इमरान खान की मरकज में या किसी और सूबे में हुकूमत आई थी 2018 में, और फिर अब जो 24 में आई है, यकीनी तौर पे एक डिसाइसिव किस्म की विक्ट्री हासिल हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन दूसरी जानब आप इस जानब भी नजर रखें कि अली अमीन गंडापुर को जो नामजद किया गया वज़ीर आला के तौर पे, वो 9 मई में भी उनके केसेस जो है उनके खिलाफ थे। तो ये भी एक वो चीज है जिसके हवाले से कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं उस हवाले से नापसंदीदगी का इजहार किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यकीनी तौर पे उसका अब अगर आप देखें तो उसकी ज्यादा लीडरशिप जो है उसके तल्लक KP से है। अगर चेयरमैन की बात करें तो बैरिस्टर गौहर भी KP से हैं, उसके साथ साथ अगर सीनियर नायब सदर अभी जो शेर अफजल मरवत आए हैं उनका तल्लक भी KP से है, और वैसे भी KP में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफी मजबूत है। अब इससे पहले मरकज में भी हुकूमत तहरीक इंसाफ की थी, और 2018 से 22 की बात करें तो KP के लिए जरा चीजें आसान थी। अब मरकज में हुकूमत जो है वो मुखालिफ पार्टी की होगी, यानी उस पार्टी की हो, उन पार्टियों की होगी जिनकी अपोजिशन में मरकज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैठी होगी। तो ये आसान नहीं होगा अली अमीन गंडापुर के लिए भी, अगर वो मुंतखब होते हैं वजीर आला नामजद होने के बाद, तो उनके लिए भी इतना आसान नहीं होगा कि वो अपने सूबे के मामलात उस अंदाज में चलाएं जिस अंदाज में 2018 से 22 तक एक आज़ादी के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबे को चलाती रही थी। बहुत सारी ऐसे अपॉइंटमेंट होती हैं सूबों में जो मरकज करता है, फिर बहुत सारी ऐसी सूबों की अपॉइंटमेंट होती हैं जिससे मरकज की मंजूरी लेनी मकसूद होती है, फिर सावन गारंटीज होती हैं जो मरकज ने देनी होती हैं। तो अब थोड़ा सा जो है वो एक तरफ अगर बात करें तो ये तादी हुकूमत के लिए मुश्किल होगा कि एक सूबे में बिल्कुल उनके मुखालफिन की हुकूमत है, तो दूसरी जानब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी एक मुश्किल टास्क होगा कि वो मरकजी हुकूमत के साथ NFC को उन्होंने पैसे लेने हैं या दीगर जो उन्होंने वाजबात लेने हैं वो किस अंदाज में डील करेंगे। और औन साहब, ये मौलाना फजल रहमान साहब आपको लगता है कि अपोजिशन में बैठ जाएंगे? वो ख़ुद इस वक्त रुकने कौमी असम्बली भी मुंतखब हुए हैं, तो अपोजिशन लीडर तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का आएगा, तो क्या उनके साए के नीचे मौलाना साहब बैठेंगे, या फिर आपको लगता है कि अभी या शायद 2-4 हफ्तों बाद उन्होंने जाना हुकूमती इत्तेहाद की तरफ ही है?
देखिए, आज बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात हुई है। अब्दुल गफूर हैदरी की मुलाकात हुई है इसाक डार और उनके जो राब्ता कमेटी नून लीग ने बनाई हुई है उस वफद के साथ, और ये गुफ्तगू को आगे बढ़ाने की बात की गई है। तो ये एक अहम डेवलपमेंट है। मौलाना साहब खुद भी क्योंकि इस असम्बली का हिस्सा है, आप बड़ी राइटली उस जानब इशारा कर रहे हैं। आल दो के उनके बेटे या उनके कुछ करीबी लोग इस असम्बली का हिस्सा नहीं है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि मौलाना फजल रहमान जो है वह हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा बने। लेकिन दूसरी जानब एक सोच ये भी है कि मौलाना फजल रहमान को अपोजिशन में बिठाया जाए और उन्हें बलोचिस्तान में अकोमोडेट किया जाए, उनको कुछ वजारतें दी जाए। अपोजिशन में बैठने का यह फायदा होगा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा कोई इस तरह का काम करती है कि वो रिजाइन करती है या कोई एडवेंचर करती है, तो फिर अपोजिशन में ऑलरेडी एक पार्टी मौजूद होगी। हाल तो उनकी चार सीटें हैं, एक उनको स्पेशल सीट मिलेगी। 5 सीटों के बावजूद वो जरा एक अपोजिशन में मौजूद होंगे। लेकिन अब जो सूरत हाल नजर आ रही है कि एक बार फिर मौलाना फजल रहमान भी इस इत्तेहाद का मुमकिन तौर पर अभी नहीं लेकिन कुछ अर्से बाद हिस्सा बन सकते हैं। और ये जो आपने जिक्र किया कि इस इत्तेहाद का वो हिस्सा बनने जा रहे हैं, तो आपको लगता है कि ये इत्तेहाद लॉन्ग लास्टिंग है? यानी जो 16 महीने थे वो तो बहुत मुश्किल थे। बार बार बिलावल भुट्टो जरदारी कभी सिंध के फ़ंड के ऊपर धमकी देते थे, कभी वो किसी और वजह से बजट पास होने नहीं देंगे, कानून पास होने नहीं देंगे, तो धमकी आमेज़ रवैया उनका रहा था। अभी आपको लगता है कि ये 4-5 साल तक बर्दाश्त कर लेंगे एक दूसरे को? देखिए, नून लीग को यही सिर्फ मुझे या आपको या किसी और को ये खदशा नहीं, बल्कि नून लीग को भी यही खदशा था कि वजारतें पीपल्स पार्टी नहीं ले रही, और इसके बाद अगर 6 महीने बाद या 8 महीने बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवैया तब्दील हो जाता है या वो फिर केस टू केस चलते हैं कि इस कानून पे हम कानून साजी करेंगे, इस पे आपकी मदद नहीं करेंगे, या कल कोई सख्त फैसले लेने पड़ते हैं, कोई कीमतें बढ़ानी पड़ती है, तो पीपल्स पार्टी उसके खिलाफ खड़ी हो और कहे कि जी हम तो इस हक में नहीं है। और उसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के पास जो ओहदे हैं अब वो आईनी ओहदे हैं, उनकी मुद्दत जो है वो असम्बली टूट भी जाए तो सदर पाकिस्तान अगर आसिफ अली जरदारी बनते हैं तो वो रहेंगे। इसी तरह चेयरमैन सेनेट जो इस वक्त नाम सामने आ रहा है यूसुफ रजा किलानी का, अगर वो बनते हैं तो वो तो फिर चेयरमैन सेनेट रहेंगे, गवर्नर भी मौजूद रहेंगे। तो ये एक खौफ था मुस्लिम लीग नून को। खैर इसके लिए गारंटीज ली गई हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और किसी हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये गारंटीज दी भी हैं। लेकिन पाकिस्तान की सियासत में कुछ हतमी नहीं होता, कुछ नहीं कहा जा सकता कि कब क्या चीज हो जाए। अब अगर आप देखें तो मरियम नवाज हमें मरकज वाले फ्रंट पे नजर नहीं आ रही है। जब यहाँ पे दोनों जमातों ने मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो मरियम नवाज नहीं थी, नवाज शरीफ जो है वो मरी बैठे हुए थे। आज फिर कुछ जो मुलाकातें हुई हैं उनमें मरियम नवाज नहीं थी, नवाज शरीफ बिल्कुल एक साइड पे बैठे हुए हैं। तो बजाय यूं लग रहा है कि शहबाज शरीफ जो है वो और उनकी टीम जो है उसको फ्री हैंड दे दिया गया है कि आप मरकज के मामलात को देखें और जिस तरह आप चला सकते हैं आप चलाएं, और पंजाब के मामलात जो है वो नवाज शरीफ और मरियम नवाज देखे आए। और नवाज शरीफ साहब आपको लगता है कि वो मुल्क में ही रहेंगे और इन दोनों हुकूमतों को देखते रहेंगे, या हो सकता है कि वो एक बार फिर मुल्क छोड़ के चले जाएं? देखिए, इस हवाले से कुछ कहना तो कबल वक्त होगा, लेकिन ये जरूर है कि नून लीग के 1-2 लोगों से मेरी बात हुई है मरकजी लीडरशिप में से, और उनका ये कहना नवाज शरीफ के करीबी हैं कि मुमकिन तौर पर मियाँ साहब को इलाज करवाने के लिए जाना पड़ सकता है। लेकिन नवाज शरीफ भी अभी तेल की धार देखेंगे, वो भी देखेंगे कि जब मरियम नवाज हलफ उठाती हैं और शहबाज शरीफ हलफ उठाते हैं और बाकी सूबाई हुकूमतें जब हलफ उठाती हैं वज़राए आला, तो उसके बाद क्या सिनेरियो बनता है, उस सिनेरियो को वो जरूर मद्देनजर रखेंगे। इस्टेब्लिशमेंट कितनी हद तक सपोर्टिव है, फिर इमरान खान के हवाले से फिर ये जो धांधली वाले उनसद सामने आया हुआ है, और एक तहरीक इंसाफ की जानब से एक नया सिलसिला जो शुरू कर दिया गया है कि रियासती जो मुलाजमीन है यानी AC, DC, DPO, कमिश्नर, उनकी तस्वीरें उनके ट्विटर हैंडल से बाकायदा तौर पे ट्वीट होके और उनके बारे में कहा जा रहा है कि ये उसमें जो है मुलव्वस थे जो पूरे इलेक्शन में धांधली हुई। तो ये वो तमाम चीजें हैं जो आने वाले कुछ दिनों में एक पाथ सेट करेंगी, एक रास्ता सामने आएगा, तो उसके बाद फिर नवाज शरीफ भी अपना फैसला करेंगे। लेकिन नवाज शरीफ इस वक्त जो उनके करीबी ज़राए हैं उनके मुताबिक नवाज शरीफ पंजाब के हवाले से फोकस की हो। और जो सूरत हाल बन रही है, आपको लग रहा है कि आपने कहा भी कि फ्री हैंड तो शहबाज शरीफ साहब के पास है, लेकिन इससे पहले भी कैबिनेट उनकी नहीं थी, उन्होंने
उन्होंने शुरू में अपने वज़रा लगाए, खसूसन ख़जाना के लिए उन्होंने मिस्टर इस्माइल साहब को लगाया, लेकिन फिर बाद में नवाज शरीफ साहब की कैबिनेट बन गई थी। इस बार कैबिनेट शहबाज शरीफ की होगी या नवाज शरीफ की होगी? जी देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वोट लेती है नवाज शरीफ के नाम पे, और अगर नवाज शरीफ के बयानिए की बात करें तो वो हमेशा प्रिवेल करता है। अगर कहीं पे बात शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के माबैन हो तो फिर बयानिया नवाज शरीफ पे प्रिवेल करता है। लेकिन अगर साथ में आप देखें तो नवाज शरीफ के जो जितने करीबी लोग थे, मतलब जवेद लतीफ या खुरम दस्तगीर जैसे, वो ये इलेक्शन सरप्राइजिंगली हार चुके हैं। वो इस मतलब ईवान का हिस्सा नहीं है। आप उनको कहीं और अकोमोडेट करता है तो वो एक अलहदा किया जाएगा, ये एक अलहदा बात होगी। लेकिन राना सनाउल्लाह से लेके और जो है जवेद लतीफ तक इलेक्शन हारना और पंजाब से हारना, ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है और इसको नून लीग में बड़ा संजीदा लिया जा रहा है। यकीनी तौर पे फैसला नवाज शरीफ करेंगे, लेकिन अभी तक शहबाज शरीफ जो है वो अपनी काबीना को तश्कील दे रहे हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानब से भी उन्हें कहा गया कि आपको फ्री हैंड है, आप अपनी काबीना बनाएं, हम आपके साथ हैं। लेकिन मुस्तकबिल में जब चीजें बेहतर होंगी तो उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी भी काबीना में शामिल होगी। तो अभी तक कुछ सिलसिला इसी तरह है कि कुछ चंद नाम जरूर जो है वो नवाज शरीफ साहब की मर्जी के इसमें शामिल होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया ओन शिराजी साहब और सिंगा ओन से पूरा तफसीली खबर उकड़ा चे दा ऐवान बाउस चलीगी बोले चे चलोल मजबूरी दा और टोलो ता पता रहा पंजाब तम पता दा मुस्लिम लीग नून तम पता रहा चे असल जय बैटल फील्ड चे दे पंजाब दे हुकूमत उमदाए पसर जोड़ीगी और दे वक्त के अलता अक्सरियत कलक दे कडेर दे अगद PMLN दे अगवी द इलेक्शन नमक के दा हुकूमत अगवी सरा नौ दा हुकूमत ओ अगवी दा हुकूमत पखपला मात का और प्रे खुद खैबर पख्तूनख्वा के ख्वा अगवी दा मख के न ज़्यादा अक्सरियत वागश्ता हो पंजाब के खैर दा अगवी हालात हम डेर खनौ अलता अगवी दा मख के न कमज़ोर इशू हो डेर ज़्यादा कमज़ोर हम न दी अलता मौजूद दी औमदा बालता व ख़तरे द नून लीग द पारा ज़का द नून लीग दे वाक़ दा सोच चिमुंगा पिंज़ काला हुकूमतों को डिलीवर को मरियम नवाज़ अलतकारू की और यो ब्रांड पतौर मानने बिया मरियम नवाज़ मख तराशी आई बगवाड़ी चिदा हुकूमत और दगा असम्बलिया ने पिंज़ काला पूरा की द सुन्नी इत्तेहाद कौंसल मखसूस नशिस्तों से सूरत हाल दे। ताउस्ता प्रोग्राम की ओजल बिया हर कले वायु और सुन्नी इत्तेहाद कौंसल कमची द टोलो नगट जमात प मल्क के रोचत शो द कौमी असम्बले द खैबर पख्तूनख्वा असम्बले के दावी अक्सरियत थे और पंजाब के अपोजिशन लीडर दावी दे सिंध असम्बले के हम दई नशिस्तुन दी कमूंगा अंदाज़ा लगऊ नदी दग नशिस्तुन मुताबिक कमच फार्मूला दागे मुताबिक तकरीबन 2 द सूबाई असम्बले जनाना और द्रे अकलियत दगा से पा मरकज़ के तकरीबन 20 जनाना और द्रे या सलोरम लग पशक के दे सलोर अकलियत दा दे वक्त के मेम्बरान रातलीशी द्रे को कन्फर्म अकलियत थी दगा से पा पंजाब असम्बले के अलतहम 25 या शपगिश पूरे जनाना राजी और कमूंगा खबर कऊ ब्या द सिंध हवाले सरा नो अलत के हम गालबन द्रे जनाना और यो अकलियती मेम्बर द सुन्नी इत्तेहाद कौंसल राजी खुद तरीक़े कार वैसे भी पदेबा खबर को दे वक्त के मुंग सरा कानूनी माहिरम दे इंसाफ लायर्स फोरम सीनियर मशर हम दे शाफिज़ इलियास साहब मौजूद दे। शाफिज़ साहब मेहरबानी शाफिज़ साहब दा सुन्नी इत्तेहाद कौंसल लिस्ट नो जमा करे और डेर कसान दा हुई अगवी लिस्ट नो जमा करे कचरे अगवी उस लिस्ट जमा कर इलेक्शन कमीशन दा रिजेक्ट कूलिशी कि ताज़ो को मख के लिस्ट नो राकड़े जक मुंग दा रिजेक्ट कऊ तरीके कार नमला खबर के कानून आइन दे बारा के सोई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोहम्मद वहीम से नाजरीन दा अर्जो कमा चे इलेक्शन एक्ट 2017 और दागी सेक्शन 104 मुंगा रावाड़ो और स खानदा नाजरीन बपाई के उमवीन आगा खानदा नाजरीन चे आगा उगुरी दागे अल्फाज देर के डका कैटेगरिक थी देर क्लियर दी देर सफा दी आवाज़ किलावे चिकर दे पार्टी यो लिस्ट जमा करी और आगे सारा सीटुना सेवा राशि नो आगा सीटुनो द एग्जास्ट कोलो द पारा आगा बनने फ्रेश लिस्ट वर्की सही आगा फ्रेश लिस्ट आईनी और कानूनी तोगा बानेबा आगा ओरिजिनल लिस्ट कंसिडर कीगी और आगा
تنان چې کوم مزید د لیست ورکی د خپل سیټونو د زیاتوالي د وجې هغه به هغه رنګي حسابيږي چې کوم لکه دی د فرست نه لیست ورکړي دی نو دا لیست بالکل یو لیګل شیز دی او تاسو ته یاد نو په 2018 کې د شاجی ګل صاحب 2019 کې د شاجی ګل صاحب پارټي سره چې داسې شي نو هغه کې دغه پروویژنز لاندې بیا ایډیشنل درخواستونه وغوښتل شو او په هغه درخواستونو په بیس باندې بیا هغه ته ریزرو سیټونو کوټه سی واشو او دا غي ممبرانو پاغي باندې تاسو پارټي ته هغه کې یو سیټ اضافي ملو شو بیا ایگزیکټلی جناب نو دا یو خو دا چې په دې باندې قانون کلیر دی بل دا چې الریډي په دې خبره پریسیډنټ موجود دی نو دا بالکل یو دی کې د امبیګویټي یا د ابهام څخه خبره پاتې نه ده دا یو کلیر کټ خبره ده او آئینی او قانوني توګه باندې بلکې د آئین چې کوم آرټیکل 130 وګورئ نو هغه کې چې کوم د ریزرو سیټونو هغه خبره ده خو دا غي فردر کلیریفیکیشن په د الیکشن ایکټ 2017 کې په سیکشن 104 کې شوی او دغه ریزرو تاسو ذکر وکړ چې اوسبا نوې لیست جمع کیږي کلیر خبره ده چې سنی اتحاد کونسل تبا دغه دیش ټوټل ریزرو کې 15 خو کنفرم دي کې دیش پګیش وته ملو شي اوس 15 ایم پی ایز یو ډېر غټ نمبر دی دغه ایوان اجلاس با د انتخاب نه 21 ورځو کې دننه راغستل لازمی وي نن دغه تقریبا دغه 14 ورځې برابر شوي سبا به درېم هفته شروع شي اجلاس چې راغواړي نو دا 15 کسان خو باغې کې نه وي قائد ایوان انتخاب بسنګ کیږي آیا دا باقی چې کم کسان پاتري اومدي به ووټینګ کوي دا قسم پوره کوي او کنا انتظار به کیږي چې دا ریزرو هم راشي محمد فهیم صاحب څنګه چې تاسو ته او ناظرینو ته پته ده چې مونږ کم منډیټ د عوامو نه راوړو هغه کې په کې پی کې خو څه قسمه مونږ ته مسایل نشته بالکل مونږ ایزیلی خپل گورنمنت فارم کولې شو کې ون دغه ریزرو سیټونه لازمونږه حصہ نم وی جوړه دا خو روستو خبریم کشي نو بیا هم مونږه خپل سپیکر راوستې شو ډیپټي سپیکر راوستې شو ایون چیف منسٹر دا ټول مونږه فرض کې د دې سیټونو لا فائنلیټي نه ویل نو ایون دین مونږ سره یو ټیک ټاک سټرینث موجود دی او خو کافی منډیټ سره مونږ راغلی یو نو مونږ ته سم نه منډیټ خو موجود دی خو قانون سوی آیا د ریزرو ته انتظار کوو او کنه بس تغه سے بس روانه به کاته جناب چونکه آئین دا وی چې کله الیکشن وشي نو د الیکشن ډے نه 21 ډے پورې قانونن او آئینن اجلاس راځل لازمي دي نو هغه 21 دنو کې تاسو وګورئ اوس مونږ سره ورځې ډېرې کمې پاتې کېږي نو که فرض کړه زمونږ مخې ته څه رول اټکاویږي نو د هغې د روکتام لپاره به مونږ زر تر زره وایو چې مونږ خپل دغه جوړ کو خپل لیډر اف د هاوس جوړ کو سپیکر جوړ کو ډیپټي سپیکر جوړ کو چې فیوچر کې مونږ ته د ګورنمنت کمپلیکیشنز نه پیش کیږي او مرکز کې خو بخامخا ضرورت وی کنه چې الته خدای ریزرو راشي کنه مرکز کې پسند کې نو یقینا چې مونږ خو آلموست لیستونه فائنل کو زمونږ پارټای لیستونه فائنل کړي دي او هغه لیستونه سون ان شاء الله هغه نوټیفای شي امید خو دره بدالو او چې کوم دا سکروټنی عمل دا خو بکی کله کدا چې کوم فیمیل خپل کاغذونه جمع کړو ریجیکټ شوی دي هغه خو هغه ټایم باندې ایکسپټ نشو ولې چې هغه لیست نه وی اوتل نو دا سکروټنی عمل دوباره بیا اثر نه کیږي جناب دا سکروټنی خو صدانه لنټي پروسیجر نه دی هغه خو او جی بالکل څنګه هغه خو د یو ورځ دوه ورځو خبره ده هغه باندې نه څه ټایم ځای کیږي وګوره لکه تاسو وایي چې الیکشن کمیشن وغواړي روان 3 ورځو کې دنه دا پروسس پوره کولی شي بالکل پورا کولی شي جی د کې څه قسمه او کوي به او کنه نو اوس که هغه اول خو پکار ده چې قانونن اخلاقن هغه دا وکي خو که قانونن او اخلاقن یې ونه هغه فعل کیږي بیا هم موږ سره دا قانون منډیټ شته او موږ سره د عدالت لاره هم کولاو ده صحیح ښه د کې سر یو دوه خبره نورم دي
چې دا ریزرو ممبرز به فل ایم پی ای وي لکه موږ ورته ریزرو وایو خو د ده ووټ او یو عام ایم پی ای ووټ برابر وي همدغه اسمبلی اجلاس چې راوغوستلی شي نو ډېر زر به د سینټ الیکشن هم وي او ورسره بالکل خوا کې د صدر الیکشن هم دی که چیرې دغه کې دا خنډ راځي نو مطلب دا نقصان هم بیا کیدی چې سینټ الیکشن پورې دا ټول ایم پی ایز راشي او ووټ واخلي جناب مونږ سره عدالتي لار شته چې څنګه ماته زو ته عرض کو کدی فرض کیا پدې شارټیسټ پاسبل ټایم کې لکه چې کوم د 21st ډے منډیټ ته آئین ویلي دي چې کس دنو کې بدنه تاسو سپیکر ډیپټي سپیکر او قائد ایوان منتخب کوي نو که پدې منډیټ باندې مونږ سره اوس دای لګم ډیلې کوي الیکشن کمیشن نو موږ سره د عدالت لار شته او عدالت ته رجوع کوو او امید در باندې چې عدالت ته موږ ته آئینی عدالتونه دي زر تر زر به ریلیف راکړي او تاسو څنګه ذکر وکړئ چې د الیکشن ایکټ تاسو عاشق ذکر هم وکړ الته کې دا منشن دی چې فرش لیست وی نو اب ایکسپټیبل وی تاسو بیا پریزیډنټ یاد کړ د بلوچستان عوامي پارټي چې دا غوي لیست هی اډو مخ کې جمع نو لیست پارټي نه وا هغه پارټي بلوچستان کې وا یا په مرکز کې وا نو دا به هم بیا یو لینتي پروسس وی عدالت ته خبره وی یا الیکشن کمیشن تاسو ته لګي چې په دې باندې به قائل شي او دا سموث پروسس به مخ کې لاړ شي نو که الیکشن کمیشن په دې باندې نه قائل کیږي نو یو خو به د قانون د الیکشن ایکټ یا د آئین خلاف ورزي وکړي د قانون خلاف ورزي وکړي ولې چې آئین او قانون هغه ته کوم لار ورکړي دا نو د هغې نه روګرداني کول شو که زموږ لیست نه ایکسپټ کوي فردر مور د پریسیډنټ د خپل پریسیډنټ خلاف دي نو کدی په خپل پریسیډنټ باندې په خپل پاک باندې چشم پوشي کوي او بل خو زمونږ بل خو په قانون او په آئین باندې چې شمپوسی گئی نو زه خو بیا غړم چې زموږ یو ډېر جسټیفاید لیګل کیس جوړیږي او عدالت به مونږ ته ریلیف هم راکړي او سر لږ قانوني مونږ په دې هم پوه کې چې اوس خو پاکستان تحریک انصاف په ایوان کې نشتا لوور هاوس کې نشتا اپر هاوس کې دا پی ټی آئی سینیټرز لاشتا اوس چې کله دا الیکشن کیږي نو که مثال والو ستاسو یو مشر دی شبلی فراز صاحب دی یا فیصل جاوید صاحب دی یا څوک هم دی کوم چې سینیټر دی اعظم سواتی صاحب دی هغه که اوس سینیټرشپ دپاره امیدوار جوړیږي نو اب د پی ټی آئی امیدواري یا به هغه سینټ دپاره هم د سنی اتحاد کونسل امیدواري جناب چونکه هغه ټیم سره ګوره د آئین او د قانون یو ګولډن پرنسپل دی چې یو سیز په یو ټیم باندې هغه د یو پارټي سره افیلیټډ پاتې شوی او هغه پارټي په هغه ټیم کې یو لیګل کورج ته حاصل وو نو د هغه اوسانه سټیټس ته په هغه زوړ دغه باندې نشه ختمولې دغه زوړ سټیټس ته په اوساني اناملی باندې نشه ختمولې هغه اوسانه دغه زوړ سټیټس پاست اینڈ کلوز ټرانزیکشن شو نو دا دای موجوده چې کوم سټیټس ته هغه بالکل نه ډسټرب کیږي نه هغه نه یادوم شهبازل صاحب نه یادوم اوس چې کله سینټ الیکشن کیږي لکه د خیبر پختونخوا نه به هم د خوانه یو لس سینټران دی یو غټ تعداد دی او که موږ وګورو نو 11 کې شپږ جنرال هوډل په اسانه د پی ټی آئی راځي او چې کم د خواتین او ټیکنوکریټ ته هم د پی ټی آئی کنفرم ښکاري نو دا 11 کې نه یا لس سینټران دا به سنی اتحاد کونسل نه راځي که پی ټی آئی نه راځي اخو به یقینا جی سنی اتحاد کونسل نه راځي هغه کې خو څه دور لکه هغه ممکن نه چې پی ټی آئی پلیټ فارم نه راشي نه جی هغه خو نشي راتلی که چېرې د پی ټی آئی انټرا پارټي الیکشن هم وشي ارس کلیر شي بیا هم پروپوزر سیکنډر به سنی اتحاد کونسل نو امیدوار به هم د هغې پارټۍ وي یقینا جی بلکې کدی دوران کې زمونږ یو کینډیډیټ د سنی اتحاد نه خوادي خوازي نو هغه ډیسکوالیفیکیشن کلاس طرف ته تللی شي ها او کچره لکه دوه حلقو باندې خو اوس بای الیکشن بکیږي یو د باجوړ پی کې 22 بل پی کې 91 کوهاټ دا دو کسان که د سینټ الیکشن نه مخکې رالل ایم پی ګان شو او که مثال خبره دا دواړه بای الیکشن پورې تاسو خپله پارټي دوباره مین سټریم ته راوسته پی ټی آئی لاین اپ شوه او پی ټی آئی په نشان دوی راله الیکشن یې وکړه هسې مثال خبره نو بیا آیا دا دواړه کسان یو پروپوزر او سیکنډر جوړېدی شي د پی ټی آئی سینیټر امیدوار دپاره
जनाब ए के बा लीगल कॉम्प्लिकेशंस राजी न दा आगा लीगल कॉम्प्लिकेशंस دی وایټ کولو د پاره دا غي د پاره بیسټ وی دا ته چې د دې سنی اتحاد نه دا غي الیکشن کنټیسټ کی او د دې په پلیټ فارم باندې هغه بیا مخکې راشي لکه تاسو وایي چې اوس پی ټی آی با کم از کم روان 15 کالو پورې سنی اتحاد کونسل چلی یقینا جی اور روان انتخابات سره بیا ګور چا ټایم بسکو یقینا ډیره مهرباني شاه فیصل الیاس صاحب او لږ قانوني آئینی دا مسلې وي چې په هغې لږ موږ ځان پویو د خیبر پښتونخوا دې وخت کې چې هاوس دی هغه د 145 هغې کې 115 جنرل نشستونه دي چې په هغې باندې الیکشن کیږي دیش په هغې کې ریزرو سیټس دي چې په هغې الیکشن نه کیږي او د الیکشن چې څوک وګټي د هغوی په فارموله په تحت باندې ته سیټونه ملاویږي دغې دیشتو کې څلور د اقلیت دي نان مسلم او شپږ د کې د زنانو دي 115 دوه حلقو باندې الیکشن ونشو یو د ریحان زیب د مرګ د وجه نه او بل پی کې 22 دا هغوی پی کې 90 نه د ان پی امیدوارو هغوی د اړه دورې د وجه نه انتقال کړو هلته په حق رسېدلي نو د دواړه الیکشن به دوباره کیږي 113 کې چې کوم اوسه پورې رزلټ دی د 97 د 97 کسانو راغلی دی دغې 97 کې 89 یو کم 90 هغه د سنی اتحاد کونسل دی اوس دا خبره شوه درې په هغې کې د جمعیت علماء اسلام دی دو پدې کې د پیپلز پارټي دی او بیا هغې نه پس دوه دې وخت کې د مسلم لیگ نون دی دا اووه کسان دي شپږ نوي رزلټ راغلی دی 96 او باقی 89 د دوی دي دا باقی چې کوم پاتې شو 19 هغې کې 8 حلقې د پیښور دي کوم چې پی ټی آی فارم 47 مطابق بیللی دي او دوی هلته کې کیس کړی دی باقی چې کومې حلقې دي په هغې هم کیس دی نو دا ریزلټس کرا نلل نو بیا به چې کم دی وخت کې پوزیشن دی د دې په پوزیشن بنیاد باندې به ریزرو سیټونه هم تقسیمیږي او بیا به خبره راځي چې رزلټ چانسونه ملاویږي او هغه ریزرو دغه دې شواڼه به په دې ټولو باندې بیا تقسیم شي چې د چا څومره رزلټ راغلی دی دا چې کوم صورتحال دی خیبر پښتونخوا کې اوس اسمبلی اجلاس راغوستل دي او د نن د چهارشنبې ورځ ده سبا زیارت دی زیارت پر الیکشن شوی سبا نه به نن ورځ چې تېره شي دا اخرنۍ هفته شروع شي نو د زیارت نه والا تر چهارشنبې پورې د دې منټس کې دننه بخښنه غواړم ګورنر غلام علي صاحب به آئیني توګه باندې باونډ دی چې هغه د اسمبلی اجلاس راوغواړي او څنګه شاه فیصل صاحب وویل چې ساده اکثریت پکار دی مطلب 145 کې 73 کسان پکار دي چې هغه قائدوان سپیکر او یا ډپټي سپیکر له ووټ ورکړي نو 89 خو آلریډي دي مطلب 73 نه هم 14 د پاسه دي نو سنی اتحاد کونسل ته بس مسله نه وي چې هغه خپل قائدوان خپل سپیکر او خپل ډپټي سپیکر دلته کې الیکټ کی خو هغې دپاره به دا اجلاس گورنر صاحب راغواړي او دغه شپږ ورځې ټایم هغوی سره به سبا نه شروع شي یو وړه شندمه اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو نگران حکومت خپل پوره وس کړی دی او چې څومره ګراني هغوی راوستې شو هغې راوسته او تلو کې هم هغوی نوره هم ګراني راولي ولې چې پیسې راغونډول دي او چې چا سره پیسې دي هغې نه موږ اخیستې نه شو او چې چا نه اخلو لګیا د هغوی نه به نورې مخلو دغه ګیس هم ګران شو بجلي هم ګرانه شوه د خوراک چیزونه هم ګران شو پیټرول هم ګران شو هر یو شیز ګرانیږي او اوس به نور هم ګرانوي خو نوې حکومت نه آیا مونږ ستمه کولی شو یا هغوی به هم همدغه لاره باندې رواني معاشي چیلنجز څه دي او بیا د هغې لارې مونږ ته څه ښکاري ولې چې دا یو کمزورې حکومت دی دا به خامخا ځان ته هم ګوري او بیا به انتخابات ته هم ګوري چې کله هم حکومت را پرېودي شي دې وخت کې ډاکټر معراج الحق صاحب موږ سره موجود دی ډاکټر صاحب ډېره مهرباني ډاکټر صاحب دا حکومت چې اوس راغی جوړ شو وفاق کې ډیر زیات کمزور حکومت دی ډیر داغه کمزور فوټینګ دی تاسو غړی چې دا کم حل کې د پاکستان معیشت دی دې حل کې دننه دا حکومت با خاص ډیلیور کی او کوم دغه سخت فیصله واخلي او ګرانی براولي
جی ډیره مننه. د حکومت د سیاسي استحکام سره یو غټ چیلنج دی، نو هغه معاشي استحکام دی. او تاسو چې کوم بیک ګراوند کې ذکر وکړو چې ټکر یا نگران حکومت خدا سے اقدامات تکلو جی جی دا کم ګرانواله چې نو هغه سیوا شو. صحیح. پر روان چې کوم نوې حکومت ته هغه په ډېر غټ چیلنجز دي. او چیلنجز دا دي چې آئی میک پروګرام سټینډ بای ارینجمنٹ چې کوم پروګرام دی هغه روان دی. او د معیشت چې کوم حالت ته هغه دا چې دا حکومت ته د آئی ایم ایف یو نوی پروګرام ته ځي. صحیح. آئی ایم ایف نوی پروګرام سره سره د حکومت نه به معاشي پالیسۍ او د ګرانوالي سره چې کمولو لپاره چې کوم اقدامات دي دغه شانتې عوامو ته په ستونزو کې د کمی لپاره چې حکومت کوم اقدامات کوي هغه د حکومت په لاس کې نه وي. یعنی معاشي پالیسۍ نو اختیار د حکومت نه اخیستل کېږي. نو زما خپل خیال دا دی چې د 10% پورې چې اوس کومه مهنګایي ده او دا را روان وخت کې په دې کې نور هم اضافه کېدی شي. نو د معیشت د استحکام کې یعنی اقتصادي وده ښه کول، کوم چې تجارتي خساره د هغه کمول دي، مالیاتي خساره کمول دي، فارن ایکسچینج ریزرو چې دی نو هغه سټیبلایز کول دي، او کوم ګرانواله چې دی دا کمول دي. خو چونکې حکومت تاسو چې څنګه ذکر وکړو چې سمپل میجارټي کې نه ده، دا یو کولیشن ګورنمنټ دی، نو هغې سره دی چې کوم سخت اقدامات دي هغه به چتولي. نو که سخت اقدامات کله چتوي معاشي استحکام راولي، نو د ګرانوالي سیوا کېږي، د هغې سره به د عوامو په ژوند کې ستونزې راځي او به حکومت یعنی پولیټیکل انسټیبیلیټي راتلی شي. سیاسي عدم استحکام او حکومت دا دی چې هغې ته به ډېر غټ سیاسي چیلنجز به راځي. ډاکټر صاحب که موږ وګورو نو چې کوم دغه حکومت د پاټا حکومت مخکې اوس 14 میاشتې هغوی ته غټ چیلنج دا و چې عمران خان صاحب او پی ټی آی په سړکونو باندې وه. اوس هغه په ایوان کې دا چیلنج دی او که دا ایڈوانټیج دی چې کم از کم سیاست سړکونو نه ایوان ته راغې، ایوان کې دننه چې سم کوي خو کم از کم هغه روډز باندې چې کومه یو انسټیبلټي وه هغه به ني. جی حکومت ته به د اپوزیشن نه څه چیلنج نه وي. دې حکومت ته به د خپل کوم د حکومت کې چې دننه کوم کیبینټي او کوم کولیشن ګورنمنټ دی د هغې سره الاین چې کوم نور پارټیز دي نو د هغې د طرفه به دای چې چیلنجز دي، ځکه چې دا کوم چې اکنامک چیلنجز دي د هغې دپاره به ډېر سخت اقدامات چتولي. دویم چې ما څنګه ذکر وکړو چې د آئی ایم ایف په یو نوی پروګرام ته به تللی، او ظاهره خبره ده چې آئی ایم ایف په د تیر شرطونو نه به نور سخت شرطونو ته ځي. دغه شان حکومت په د پرته ملک یعنی اکنامک سټیبلیټي راولي، نو د هغې دپاره که هغې تجارتي خساره کموي، که هغې مالیاتي خساره کموي، که هغه اقتصادي وده سیوا کوي، که هغې ډیټ یعنی کوم چې پبلک ډیټ دی کوم قرضه چې ده هغه کمول غواړي، او کوم میکرو اکنامک امبیلنسز دي هغه ختمول غواړي، نو د هغې دپاره به ډېر سخت اقدامات کوي. سخت اقداماتو به بې اثر راځي چې په ځای د دې چې مهنګایي یعنې ګرانوالی کم شي هغه به سیوا کېږي. دغه شان د بجلی نرخونه به سیوا کېږي، د ګیس نرخونه به سیوا کېږي، او څومره د ضروریات څیزونه چې دي د هغې په نرخونو کې اضافه کېدی شي. نو دغه اقدامات چې دي نو هغه ظاهره خبره ده کیبینټ کې چې د مختلف پارټیز خلک وي، نو هغې به په کانفیډنس او د هغې ټرسټ بلډ کول، هغې په کانفیډنس کې اخیسته، دا به د حکومت لپاره چیلنج وي. ډاکټر صاحب تاسو زموږ پروګرام کې هر ځل دا خبره کوي چې دا ارس ګرانول چې دي دا ټیمپرري سولوشنز دي، او ته به کله موږ سره وی نو اب همدغه خبره وه چې حکومت خو الیکشن ته روان دی ځکه ډېر سخت فیصلې نشي اخیستی، دا ټیمپرري خو کار کېږي، خو دا لکه د کینسر علاج په ډسپلین کول دي. دا ټیکس چې کوم زمونږ نیټ دی ان سیوا کېږي، مونږ عمده خلکو نه اضافي پیسې اخلو، او
چې کم دی وخت کې زیاتره خلک تی ټیکس پټي غلا کوي کرپشن کی پاغه لاس نه چل سلګي چې اوس کو 15 کاله منډیټ ته دی ایوان سره اوس بدی دا کار وکي فهیم صاحب د بد مرغه د الیکشن چې کم آوټپوټ ته ناغه د سمپل میجارټي په شکل کې د یو پارټي سره رانغی جی نو دغه چې کم ټیکس نیټ سیوا کول دي ټیکس ریټ سیوا کول دي ټیکس سټرکچر کې کول کوم چې اکثر تاسو سره پروګرام کې موږ ذکر کوو چې یو ډیوریبل یو پایدار حل دی یو کاسمیټک طریقه نه ده بلکې دغه یو ډیوریبل سولوشن دی نه هغه تاسو په خپل سوچ کوي چې ملټي پارټي ګورنمنت دی نو پاکه به ټیکس نیټ سیوا کول یا ټیکس ریټ سیوا کول یا ټیکس سټرکچر صحیح کول دا ډېر ګرانه خبره ده صحیح د بد مرغه دا چې د یوې پارټي سره کاغه پاکستان پیپل پارټي دا کاغه پی ټی آی پاکستان تحریک انصاف ته یا مسلم لیگ نون دی یا بل غټه پارټي دا چې هغه سره په ایوان کې سمپل میجارټي نه دی نو هغه ملټي پارټي ګورنمنت او الاینس ګورنمنت کې به دا یي چې هغه کې هیزیټیشن او دا غیر لپاره اوټ اف د باکس چې کوم میجزي کوم اقدامات دي هغه خپل ګران شي نو زما خپل خیال دی چې زموږ یو ایکسپیکټیشن چې فرش منډیټ سره چې کوم ګورنمنت راشي ناغيبا بشک چې خلکو د عوامو جن کې دغه سره بستونزي راځي خو معاشي استحکام داسې اقدامات چې کوي چې هغه سره بار روان وخت سره اکونومیک سټیبیلیټي راځي معیشت کې به استحکام راځي خو د بد مرغه ما چې کوم ایکسپیکټیشن دي نو چونکه ګورنمنت ادارے چې دا ملټي پارټي ګورنمنت یعنی الاینس ګورنمنت نو دیوا د تاسو اقدامات ته اوټ اف د باکس چې کوم میجزي کوم اقدامات دي هغه طرف ته پلان شي چې هغه ته نشي پلان به اکونومیک سټیبیلیټي دا هغه به ډاوټ دا چې هغه مینټین کړي شي یا هغه اکانومي په ټریک باندې راشي او اقتصادي او معاشي استحکام راشي او تاسو کوم خبره کوي لګي معاشي استحکام د لپاره انټرنل کرپشن کنټرول کول هم دي آیا پدې باندې موږ سکار کولی شو یا زموږه انټینشن شته جی بالکل تاسو صحیح خبره وکړه معاشي استحکام د لپاره ایز اف ډوینګ بزنس باندې کار کول دي کاست اف ډوینګ بزنس کول دي ګډ گورننس د غیر لپاره ضروری دی او کوم چې اقتصادي کاین دي د غي کانفیډنس د غي اعتماد چې دین هغه ریسټور کول دي هغه بیلډ کول دي د اقتصادي کایانو داغي کم کانفیډنس بلډ کیږي داغي ټرست ډیولپ کیږي کله چې په ملک کې ګډ گورننس التا انسټیټیوشنل ساوندنس او التا ایز اف ډوینګ بزنس باندې کار شوی دا یو اټریکشن چې هغه اقتصادي کایاني هغه خپل به معاشي او هغه تجارتي خلزل سیوا کوي او داغي سره اقتصادي پرمختګ کیږي داغي سره بدای چې یعنی معاشي استحکام راتلی شي خو اوس دا قتل دي دا کوم ګورنمنت دیو ایز اف ډوینګ بزنس باندې څومره کار کوي او څومره چې اقتصادي کایان دي هغه چې په هر شکل کې دي دا غي چې کوم ستونزې دي دا غي چې کوم چیلنجز مخامخ دي دا غي لپاره دي څومره کار کوي او دا غي ټرست دا غي کانفیډنس د بیلډ کولو لپاره د ریسپورټ کولو لپاره دیو څومره اقدامات کوي نو دا وسکته شي خو کوم چې الاینس کوم داسې پولیشن ګورنمنت دي نو ظاهر خبره ده چې پای کې به د هر پارټي خپل یو اپروچ او د غي خپل یو انټرست دي د غي خپل یو اقتصادي ایجنډا نو هغه په یو پوینټ باندې د غي کنورجنس او په یو باندې د غي به دا ګرانی دي نو دا چیلنجز دي خو الله دی وکي مونږ دا سر صوبائی حکومت ولې د مونږه خو صوبائی حکومت اوس آیسولیټډ دی ک وفاق کی کوم حکومت مونږه ګورو اب سند سره لیزان ساتي پنجاب سره ساتي بلوچستان سره بساتي خیبر پختونخوا آیا خپل لایولیهوډ خکولو کې سکول شي ځان لا جی تاسو خیال وکړئ چونکه دا خو یو سیاسي خبره جوړیږي خو چې تاسو پوښتنه ده اصل کې کوم چې انډیپندنت یعنی میجارټي چې کوم اغي ایکسپیکټډ داغي ګورنمنت راځي نو داغي یو اوپن او داغي یو سټارټ شکل کې داغي اکونومیک ایجنډا د اوسه پورې مخ ته نه راغلي بالکل چې مونږ دا وایو چې داغي اکونومیک ځکه چې پروینشل اټانومي 18 امندمنت دا رښتو
د پراوینس سره داسې هغه انډیپندنټلی اقتصادي خپل سټریټیجي اډاپټ کولی شي او یو صوبه اقتصادي تور باندې ډېر مخ په وړاندې باندې هغه بوتلی شي. خو د بده مرغه خاص کر چې زمونږ صوبه دا KP نو پاره کې چې کوم منډیټ د چا سره دی انډیپندنٹ کینډیډیټ نو زما مخې ته خدایي اقتصادي هیڅ ایجنډا نه راغلی چې داغي اربن سنټر د پاره داغي څه پلانینګ دی داغه د یوث پاپولیشن د پاره څه دی داغي د اقتصادي ودې د پاره داغي څه دی داغي په کم زموږ سوشل سېکټر کې دی هیلث ایجوکیشن د پاره داغي څه دی داغي د ایجوکیشن څه ایجنډا دا داغي انډستریل یونټس د پاره څه ایجنډا دا داغي د اګریکلچر سېکټر د پاره داغي څه سټریټیجي دا داغي د ریوینیو کلیکشن د پاره داغي څه دا نو دا کوم چې اکنامک پلانینګ دی داغي کوم ایجنډا دا هغه د اوسه پورې زما مخې ته څه داسې نه دی راغلی دا بد قسمتي ده ځکه چې اوس دا ډېر یو ډېره ښه موقع ده صوبو ته ځکه چې 18 امندمنټ نه وروسته یو پراوینشل اټانومي د هر صوبې سره یو خپل ډومین کې هغه ډېر زیات اقتصادي وده کولای شي اقتصادي پرمختګ کېدای شي هغه خپل پلانینګ او خپل سټریټیجي په خپل ریسورسز کې او په خپل ډومین کې هغه کولای شي. خو تاسو وایي چې موږ ته د خیبر پختونخوا کم نوې حکومت تعین ستما لګایي ته پلان ښکاری نه چې دی وخت کې هغه څه کول غواړي انت په کار خداوا چې یو کال او په کار نه نشپد مې استمخ کې یو کنکریټ شیپ کې یو کمپریهنسیو اکنامک ایجنډا راغلی دی چې کوم داسې بیتا ریسورسز دي داغي لپاره داغي د پروډکټ استعمال لپاره او ډاکټر صاحب زمونږ خو د ملک صورتحال بدل دی دلته خو PTI کمپین نشو کولې ایجنډا به څنګه راکولا خو منډیټ وته ملو شو ډېر مهرباني سره موږ وخت کمې دی خو دا خبره کیږي چې حکومت ملو شو نو کم از کم اوس راوړی اوس یو ځای کې نه چې تاسو به 15 کاله کوي د الیمین ګنډاپور صاحب حکومت را روان دی نو دې کې به اکنامک ایجنډا سوي سوشل ایجنډا به سوي ایجوکیشن به سوي هیلث ریفارمز به سوي لا میکینګ قانون سازی به سوي دا ارس دې وخت کې پکار ده چې دا کسان کینی او س پلان مخې ته راوړي چې خلکو تم پته ولګي چې 15 کاله به 20 منشور نو ټیک تا پلان خو راکې چې پای به عمل درآمد کو پروګرام وخت ختم دی اجازت راکې او که نور څه اپډیټ هم پکاري نو مشرق TV.p کې باندې کتې شه د الله پامان